سب سے جو ادنا عبادت ہے, جو قابل قبول ہے, جس کے اوپر شک نہیں ہے, وہ قلب کی ہے. سب سے ادنا ہے قلب کی, اس زبان کی عبادت کا کوئی اعتبار نہیں. اگر اعتبار ہوتا تو 72 فرقے کیوں ہوتے؟ ہر فرقہ کہتا تو غلط ہے, تو غلط ہے, تو غلط ہے, اس کا مطلب ہے غلط ہی ہے نا, کوئی کی صحیح ہے نا. وہی صحیح ہے جس کا قلب بھی اللہ اللہ کرتا ہے, سبحان اللہ, باقیوں کو کوئی شک.